अस्सलाम वालेकुम। सवाल सादा सा है कि आखिर कानून क्या है। पाकिस्तान में कानून से मुतल्लिक यही बुनियादी सवाल आज हमें दरपेश है और इसका नया मौजू है दस्तूर का आर्टिकल 63A। हमारे दस्तूर के मुताबिक इस आर्टिकल का उन्वान है इन्हराफ की बुनियाद पर नाअहली। इस उन्वान के तहत जो मतन दिया गया है उसमें यह बताया गया है कि अगर कोई रुकन कौमी या सूबाई असम्बली या सेनेटर अगर बजट, आइनी तरमीम और वज़ीर आज़म या वज़ीर आला के इंतखाब के मौके पर पार्टी की हदायत से हटकर वोट देता है तो उसे कानून साज इदारे में अपनी नशिस्त छोड़ना होगी। अलबत्ता इस मतन में ये वाज़ेह नहीं किया गया कि ऐसा शख्स जो पार्टी की हदायत पर अमल दरामद नहीं करता तो क्या वो आइंदा इलेक्शन के लिए नाअहल हो जाएगा। अगर नाअहल हो तो क्या सिर्फ एक इलेक्शन तक नाअहल होगा या उसकी नाअहली हमेशा के लिए होगी। और ऐसा शख्स अगर वोट डाल दे तो क्या इसका वोट कबूल होगा या नहीं। ये तीनों सवाल इस अबहाम की बुनियाद पर उठे हैं कि उन्वान में तो नाअहली का लफ्ज़ लिख रखा है लेकिन इस आर्टिकल के मतन में नाअहली की कोई बात नहीं की गई। पहले तो इस अबहाम पर दाद दीजिए अपने कानून साजों को कि जिन्होंने उन्वान में तो नाअहली लिख दिया मगर मतन में ऐसी कोई बात सिरे से लिखी ही नहीं। गोया गाय के उन्वान से लिखे हुए मजमून में दूध, चार टांगों, दुम, चारा, वज़न और गोश्त का जिक्र तो कर दिया मगर लफ्ज़ गाय नहीं लिखा। अब अगर कोई मुमतहिन उन्वान को नज़रअंदाज कर दे तो इस मजमून पर 0 नंबर देगा और अगर उन्वान को मजमून का हिस्सा समझ ले तो शायद पूरे नंबर मिल जाए। इस अबहाम का एक जवाब सियासी है जो उन्वान को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करके इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दे रही हैं। इनके ख्याल में आर्टिकल 63A का मतलब है कि कौमी असम्बली में इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पर तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली अपनी ही जमात की हदायत के ख़िलाफ़ वोट डाले तो कुछ नहीं होगा। ज़्यादा से ज़्यादा उनकी नशिस्त खाली करार दे दी जाएगी और बस इसके बाद वो जब चाहें इलेक्शन लड़कर वापस असम्बली में आ जाए। इस तावील की सबसे बड़ी सियासी कमज़ोरी है कि दस्तूर में 14वीं आइनी तरमीम के ज़रिए इस आर्टिकल को शामिल करने वाले ख़ुद जनाब नवाज़ शरीफ थे। लिहाजा जब उनकी आल औलाद और उनकी जमात आज पूरी फसाहत व बलागत के साथ असम्बली में अपनी पार्टी के ख़िलाफ़ वोट डालने के अमल को हलाल करार दे रहे हैं तो दरअसल अपने ही कायद को गलत साबित कर रहे हैं। ये तज़ाद इतना नुमायाँ है कि मुस्लिम लीग नून का बड़े से बड़ा लीडर भी इस मौक़िफ़ पर किसी को कायल नहीं कर सका। इसके अलावा 14वीं आइनी तरमीम करके जनाब नवाज़ शरीफ ने जिस अमल को हराम क़तई करार दिया था 18वीं तरमीम में पीपल्स पार्टी ने भी इसको ऐसे ही रखा था। इस तरह पीपल्स पार्टी भी उसी तज़ाद में गिरफ्तार है जिसमें मुस्लिम लीग नून ने खुद को फंसा लिया है। इन दोनों जमातों के फरमूदात का सीधा सा मतलब है कि ये दोनों जमातें तहरीक इंसाफ के अरकान की फ्लोर क्रॉसिंग को तो हलाल समझ रही हैं क्योंकि इसका फ़ायदा बराह रास्त उन्हें पहुंचता है। कल को अगर मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी का कोई शख्स इस तरह की हरकत करेगा तो जाहिर है एक बार फिर ये हुक्म बदल जाएगा और ये हरकत दोबारा हराम करार दे दी जाएगी। सियासत से कतई नज़र कानूनी तौर पर दस्तूर की इस शिक को समझने के लिए हमारे पास 2 पैमाने हैं। पहला ये कि तारीख़ी तौर पर दस्तूर में अरकान असम्बली पर यह पाबंदी लगाई किन वजूहात की बुनियाद पर गई थी और दूसरी ये कि उन्वान को मतन के साथ हम आहंग समझा जाएगा या नहीं। तारीख़ी तौर पर दस्तूर में इस शिक को इसलिए शामिल किया गया था कि 1990 की दिहाई में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के अरकान की ख़रीदो फ़रोख्त इस कदर वसी पैमाने पर किया करती थीं कि किसी हुकूमत का क़याम ही अमली तौर पर नामुमकिन हो चुका था और मुल्क अफरा तफरी की तरफ बढ़ रहा था। इलेक्शन जीतने के बाद असम्बली में बैठने वालों पर कोई कानूनी कदगन ऐसी नहीं थी जो उन्हें उस पार्टी का पाबंद बनाए जिसके मंशूर और इंतखाबी निशान के तहत इलेक्शन जीतकर वो यहाँ तक पहुँचे थे।
1997 میں نواز شریف نے اپنی 2/3 اکثریت کے بل پر دستور میں ترمیم کا جو مسودہ قومی اسمبلی میں پیش کیا، اس میں اس ترمیم کی وجہ یہی لکھی گئی تھی کہ اراکین اسمبلی کی اس طرح کی حرکتوں سے عدم استحکام پیدا ہو رہا ہے اور اس ترمیم کے بعد ایک مؤثر حکومت کا قیام ممکن ہوگا۔ اس مقصد کے پیش نظر دستور میں یہ لکھ دیا گیا کہ کوئی بھی شخص پارلیمنٹ میں آ کر پارٹی بدلنا تو دور کی بات، پارلیمنٹ سے باہر بھی اگر ڈسپلن کی خلاف ورزی کرے تو اسے سزا دینے کا فیصلہ پارٹی کا سربراہ کرے گا اور یہی فیصلہ حتمی ہو جائے گا، کوئی عدالت اسے بدل نہیں سکے گی۔ اسپیکر اسمبلی اور الیکشن کمیشن محض ڈاک خانے کا کام کریں گے۔ بعد میں جب جسٹس سجاد علی شاہ نے دستور میں اس ترمیم کو ختم کرنے کا حکم سنایا تو اس وقت وزیر اعظم نواز شریف کے منہ سے نکل گیا کہ سپریم کورٹ نے تو لوٹا کریسی کی اجازت دے دی ہے۔ انہی الفاظ پر جسٹس سجاد علی شاہ نے انہیں توہین عدالت میں دھر لیا، جس کا انجام سپریم کورٹ پر حملے کی صورت میں ہوا اور پھر خود سپریم کورٹ نے جسٹس سجاد علی شاہ کے اس حکم کو ختم کیا۔ یعنی 1990 کی دہائی میں ہونے والے واقعات کا یہ سلسلہ ثابت کر رہا ہے کہ دستور کے ذریعے اسمبلیوں کے ارکان کو کم از کم جمہوری اخلاقیات کا پابند بنانا در حقیقت ایک ملکی ضرورت تھی اور یہ تاریخی وجہ آج بھی قائم ہے۔ 14ویں آئینی ترمیم کے ذریعے جب دستور میں آرٹیکل 63A شامل کیا گیا تو اس وقت بھی اس کا عنوان انحراف کی بنیاد پر نااہلی تھا، لیکن متن میں نااہلی کا لفظ استعمال نہیں ہوا تھا۔ اس ابہام کا ازالہ اس طرح کیا گیا تھا کہ کسی رکن کے انحراف یا پارٹی سے بغاوت کی یہ نوبت ہی نہیں آ سکتی تھی کہ وہ وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم کے انتخاب جیسے نازک موقع پر کچھ کر سکے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس ترمیم کے ذریعے اختلاف رائے کو بھی بغاوت قرار دے کر کارروائی کی جا سکتی تھی۔ 2010 میں جب دستور میں 18ویں ترمیم کی جا رہی تھی تو بھی اس آرٹیکل کا عنوان قائم رکھا گیا، یعنی مقصد اب بھی وہی تھا کہ اراکین اسمبلی کم از کم 3 معاملات میں کسی بھی صورت پارٹی پالیسی سے باہر نہ جانے پائیں۔ اگر اس آرٹیکل کا عنوان نظر انداز کر کے یہ تشریح تسلیم کر لی جائے کہ ایک رکن اسمبلی وزیر اعظم کے انتخاب یا عدم اعتماد کے موقع پر پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دے اور پھر سے انتخاب لڑ کر اسمبلی میں آ جائے تو یہ آئین اور اس کے مقاصد کا مذاق اڑانے کے مترادف ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت بیک وقت مقبول اور غیر مقبول فیصلے کر رہی ہوتی ہے اور ہر فیصلے کے ساتھ اس کی مقبولیت میں کمی بیشی بھی ہوتی رہتی ہے۔ اس طرح ہوگا یہ کہ ہر غیر مقبول فیصلے پر کچھ لوگ اٹھیں گے، حزب اختلاف سے ہاتھ ملائیں گے اور حکومت کو گھر بھیج کر دوبارہ الیکشن لڑ کر اسمبلی میں آ جائیں گے۔ حکومتیں ایک مذاق بن جائیں گی اور ہم اسی عذاب میں گرفتار ہو جائیں گے جو 1990 کی دہائی میں ہم پر نازل ہوا تھا۔ قانون کے حوالے سے یہ اصول بھی یاد رکھنے کے قابل ہے کہ یہ جب بھی اور جہاں بھی کسی جرم کی سزا تجویز کرتا ہے وہاں جرم ہونے سے پہلے اس سے بچاؤ کا میکنزم خود بخود وجود میں آ جاتا ہے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ قتل ایک جرم ہے تو قانون صرف اسی وقت حرکت میں نہیں آئے گا جب قتل ہو جائے، بلکہ قتل کے امکانات پر بھی قانون حرکت میں آ جاتا ہے اور ممکنہ قاتل کو پکڑ لیتا ہے۔ اس اصول کی بنیاد پر آرٹیکل 63A اسی وقت حرکت میں آ جائے گا جب کسی رکن اسمبلی کے بارے میں یہ واضح خدشات ہوں کہ وہ عدم اعتماد کے نازک موقع پر پارٹی کے خلاف جا رہا ہے۔ اس خدشے کے ازالے کی سادہ صورت یہ ہے کہ پارٹی اسمبلی سے غیر حاضر ہونے کا فیصلہ کر لیں۔ اب کوئی پارٹی کے منع کرنے کے باوجود اسمبلی جاتا ہے تو دراصل وہ پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کا مرتکب ہو چکا ہے، یعنی ایک غلط کام کرنے کے لیے چل پڑا ہے۔ ایسا شخص جو آئین کی صریح خلاف ورزی کا ارادہ باندھ کر چل پڑا ہو تو پھر یہ منطقی نتیجہ ہے نا کہ اسے آئین کی خلاف ورزی سے روکا جائے اور وہ اپنا ووٹ نہ دے سکے۔ جیسے
قتل کے امکانات کی صورت میں پولیس حرکت میں آ جاتی ہے، بالکل اسی طرح دستور کی اس خلاف ورزی پر قومی اسمبلی کا اسپیکر بھی حرکت میں آ کر اسے ووٹ دینے سے روک دے گا۔ اسپیکر یہ انتظار نہیں کرے گا کہ کوئی رکن پہلے اپنے ووٹ کی چھری سے حکومت کا کام تمام کرے تبھی قانون حرکت میں آئے۔ قانون کیا ہے؟ یہ سوال اگرچہ سادہ ہے لیکن صدیوں سے اس پر بحث ہو رہی ہے۔ شاید فنی حوالے سے کوئی بھی دو قانون دان کسی ایک تعریف پر متفق نہیں ہوں گے، لیکن دنیا میں عمومی طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ قانون در حقیقت اخلاق کے کم ترین اصولوں کا ریاستی قوت کے ذریعے نفاذ ہے۔ آرٹیکل 63A کی تشریح میں بھی ہمیں یہ پیمانہ ذہن میں رکھنا ہوگا۔ ایک شخص جو عمران خان کی پارٹی اور منشور پر جیتے اور اسمبلی میں پہنچ کر نواز شریف کی پارٹی اور منشور کی حمایت کا اعلان کر دے تو اس کا یہ عمل معاشرے میں سچ کو فروغ دے گا یا منافقت کو؟ یقین مانیے ہمیں آرٹیکل 63A کے حوالے سے بھی اسی سوال کا جواب دینا ہے۔ قانونی بحثیں صدیوں سے چلتی آ رہی ہیں اور صدیوں تک چلتی رہیں گی۔ دنیا خبر کی دنیا